अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स, इंग्लिश ग्रामर कोर्स के सिलसिले में आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे पंक्चुएशंस। इंग्लिश ग्रामर में पंक्चुएशंस की क्या अहमियत है, पंक्चुएशंस होती क्या है और इनका यूजेज क्या है और किस तरीके से किया जाता है। पंक्चुएशन से रिलेटेड सवालात लाजमी पूछे जाते हैं जिनको हल करने के लिए आज का लेक्चर सुनना बहुत जरूरी है। इसके अलावा हम इस चीज को भी डिस्कस करेंगे कि पंक्चुएशंस में किस सिंबल का क्या नाम है। इन नाम्स को भी जानना बहुत जरूरी है। क्वेश्चन इनके नाम के साथ आता है, जबकि अक्सर स्टूडेंट को ये पता ही नहीं होता कि ये पंक्चुएशन मार्क का नाम क्या है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। नंबर 1 पे आ जाता है जी फुल स्टॉप। ग्रामेटिकली फुल स्टॉप को हम हमेशा किसी भी मुकम्मल सेंटेंस के एंड में इस्तेमाल करते हैं जहां पर किसी भी चीज की इंफॉर्मेशन या किसी भी चीज के बारे में जो बात हो रही है वो कंप्लीट सेंस दे। उसके बाद हम फुल स्टॉप यूज करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अली राइट्स अ लेटर। इसके बाद नंबर 2 पर आ जाता है जी कॉमा। कॉमा पंक्चुएशन की अलामत मैंने आपके सामने लिख दी है। ग्रामेटिकली कॉमा को हम दो क्लॉजेस को सेपरेट करने के लिए यूज करते हैं, या इसके अलावा हम जब एक बात कर रहे थे उसके दरमियान एक छोटा पाज लेने के लिए, एक सांस लेने के लिए, एक छोटा सा डिले करने के लिए भी कॉमे का यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स ऑफ 9th क्लास वेंट ऑन ट्रिप, कि 9वीं क्लास के तालिब इल्म ट्रिप पर गए। तो इस चीज को आपने सिर्फ दरमियान में छोटा सा एक पास दिया है, लेकिन दोनों का आपस में रिलेशन है, वो दोनों चीजों को अलग भी कर रहा है। इसके बाद नंबर 3 पर आ जाता है क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ग्रामेटिकली क्वेश्चन मार्क को हम इंटरोगेटिव सेंटेंसेस के साथ लगाते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि इस फिक्रे में, इस सेंटेंस में, इस फ्रेज या क्लास में कोई ना कोई सवाल पूछा गया है, कोई ना कोई ऑब्जेक्शन रेज की गई है। तो इस तरह के तमाम सवालात के साथ हम क्वेश्चन मार्क को यूज करेंगे। इसकी एग्जांपल है हु स्टोलन माय बुक, मेरी किताब किसने चुराई। तो इसके साथ आपने क्वेश्चन मार्क लगा दिया। उसके बाद नंबर 4 पंक्चुएशन है एक्सक्लेमेटरी साइन। इस साइन को भी आपने बहुत जगह पे ग्रामर में यूज किया हुआ देखा होगा। ग्रामेटिकली एक्सक्लेमेटरी साइन को हम किसी भी एक्सप्रेशन को शो करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल एक सेंटेंस है हुर्रा आहा वी वन दी मैच। तो आपने अपने मैच की खुशी के एक्सप्रेशंस को हुर्रा और आहा के साथ एक्सप्लेन किया। उसके बाद हमने एक्सक्लेमेटरी साइन लगा दिया। उसके बाद नंबर 5 पर पंक्चुएशन आ जाती है कॉलन। कॉलन के साइन में दो नुक्ते ऊपर नीचे लगाए जाते हैं। ग्रामेटिकली कॉलन को हम सीरीज के साथ भी यूज करते हैं। इसके अलावा एक्सप्लेनेशन और कंटिन्यूएशन ऑफ सेंटेंस के दरमियान में भी इसको यूज किया जाता है, यानी कि पिछले फिक्रे का अगले फिक्रे के साथ रिलेशन बिल्ड करने के लिए भी कॉलन यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आई हैव 3 ब्रदर्स। इसके बाद हमने कॉलन लगा दिया। उसके बाद हमने कहा अली, अहमद एंड जैद। उसी 3 ब्रदर्स को एक्सप्लेन कर दिया कि कौन कौन से 3 भाई। इस तरह इस कॉलन ने दोनों क्लासेस का आपस में रिलेशन भी बना दिया और एक सीरीज और एक्सप्लेनेशन भी आपके सामने आ। उसके बाद नंबर 6 पर पंक्चुएशन आ जाती है सेमी कॉलन। सेमी कॉलन को ग्रामेटिकली हम दो कंजंक्शन क्लासेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए यूज करते हैं, लेकिन उस जगह पे जहाँ पे कंजंक्शन भी यूज हो सकता था लेकिन हमने कंजंक्शन को यूज नहीं किया, उसकी जगह पे हमने सेमी कॉलन यूज कर दिया। इसकी मिसाल ऐसे है अली इज हैप्पी सेमी कॉलन किरण इज सैड। इस फिक्रे में अली की खुशी और किरण के गम को उसने एक साथ बयान कर दिया, लेकिन सेमी कॉलन और कंजंक्शन में यही फर्क है कि सेमी कॉलन दोनों के कंजंक्शन को स्ट्रॉन्ग कर देता है, अहमियत दे देता है। तो इसलिए उसने इन दोनों के दरमियान सेमी कॉलन लगाया कि एक ही जगह पर दोनों मौजूद हैं, एक ही घर में दोनों मौजूद हैं, लेकिन एक खुश है और एक गमगीन है। उसके बाद नंबर 7 पर पंक्चुएशन आ जाती है डैश। ग्रामेटिकली डैश का इस्तेमाल बहुत ही कम है, लेकिन इसका यूज हम उस जगह पे करते हैं जहाँ पे हमने किसी ड्यूरेशन को, किसी रेंज ऑफ नंबर्स को या रिलेशन को कंटिन्यूटी देने के लिए शो करना हो, तो वहां पर हम डैश का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल पिज्जा, चॉकलेट एंड आइसक्रीम 3 चीजें थी। उसके बाद हमने डैश लगाई और उसके बाद हमने कहा दीज आर माई फेवरेट फूड्स। तो दीज आर जो है उसने डैश के रिलेशन से बाकी तमाम चीजों के साथ कंटिन्यूटी को शो किया। लेकिन अगर आपने ड्यूरेशन या रेंज शो करनी है तो आप किस तरह लिखते हैं, जैसे नीचे मैंने 1 की और 2 के साथ 10 लिखा है, वहां पर आप लिख देते हैं 12 to 10, दरम्यान में डैश डाल देते हैं, तो आपकी एक सीरीज बन जाती है कि आपको वहां से पता चलता है कि इस नंबर से लेके इस नंबर तक
یہ ایک ڈیوریشن اور رینج ہے، اس کے لیے بھی ہم ڈیش کا یوز کرتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 8 کی پنکچویشن ہے ہائفن۔ ہائفن بالکل ڈیش سے ریلیٹڈ ملتی جلتی ہی پنکچویشن کی علامت ہے، اس میں صرف 2 ڈیشیں آتی ہیں۔ گرامیٹیکلی ہائفن از یوزڈ فار کمپلیٹ دی ورڈ بیک ٹو بیک۔ کوئی ایسے الفاظ ہوتے ہیں، کوئی ایسے نام ہوتے ہیں، کوئی ایسی جگہیں ہوتی ہیں جن کے نام کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اس کے درمیان میں ایک سنگل لفظ کا ریلیشن کریٹ ہو رہا ہوتا ہے، اس کو شو کرنے کے لیے ہائفن یوز کیا جاتا ہے۔ جیسے فار ایگزامپل آپ سب لوگوں نے پڑھا اور لکھا ہوگا کہ قائد اعظم لکھتے ہوئے ہم 2 ڈیشیں ڈالتے ہیں، ای کے پہلے اور آخر میں۔ اسی طرح ابن علی لکھتے ہوئے بھی ہم ای سے پہلے اور آخر میں ڈیشیں ڈالتے ہیں۔ اس طرح کی ڈیشوں کو ہائفن کہا جاتا ہے اور یہ 2 ایک ساتھ آتی ہیں، کبھی بھی اکیلی نہیں آتی۔ اس کے بعد نیکسٹ نمبر 9 کی پنکچویشن ہے اپسٹرافی۔ یہ بہت ہی اہم پنکچویشن ہے جو بہت ہی کامن یوزر ہے، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو کس طریقے سے یوز کیا جاتا ہے۔ گرامیٹیکلی اپسٹرافی کو ہم کسی بھی اونرشپ یا پوزیشن کے لیے یوز کرتے ہیں، کسی بھی چیز کی ملکیت ریلیشن کو کریٹ کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل علیز بک مائی پیرنٹس ہاؤس۔ علی کا بک کے ساتھ ریلیشن اپوسٹرافی نے کریٹ کیا ہے، جبکہ پیرنٹس کا گھر کے ساتھ ریلیشن بھی اپوسٹرافی نے کریٹ کیا ہے۔ کسی بھی اونرشپ یا پوزیشن کو شو کرنے کے لیے اپوسٹرافی یوز کرتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 10 کی پنکچویشن ہے ایلپسس۔ ایلپسس میں 3 ڈاٹ، 3 نقطے، 3 فل سٹاپ ایک ساتھ لگائے جاتے ہیں، اس کو ایلپسس کہا جاتا ہے۔ گرامیٹیکلی ایلپسس کو ہم کنٹینیوٹی آف سینٹینس یا میسج کے لیے یوز کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل آئی ایم اسٹوڈنٹ می گوئنگ ٹو لاہور فار ڈیش ڈیش ڈیش۔ تو اس طرح آپ نے اس فقرے کی آگے نیکسٹ آنے والی ایکسپلینیشن کو شو کرنے کے لیے ایلپسس کا یوز کیا کہ یہ فقرہ آگے کنٹینیو ہے، چل رہا ہے، یہ ابھی ختم نہیں ہوا۔ اس کے بعد نمبر 11 کی پنکچویشن ہے پیرنتھیسس۔ گرامیٹیکلی پیرنتھیسس آر یوزڈ فار شو بریک ڈاؤن ایکسپلینیشن آف پریویس انفارمیشن۔ یہ کسی بھی فقرے کے اندر کسی بھی لفظ، کسی بھی فریز کلاس کی مزید ایکسپلینیشن کرنے کے لیے پیرنتھیسس استعمال کی جاتی ہیں۔ اس کے اندر جو آپ ورڈز ڈالتے ہیں وہ اس سے پہلے آنے والی بات کی ایکسپلینیشن ہوتی ہے۔ جیسے فار ایگزامپل آئی سیل 2 کارز، اس کے بعد میں نے پیرنتھیسس لگا کے درمیان میں لکھ دیا ہونڈا اینڈ ٹوئٹا، یعنی کہ میں نے ہونڈا اور ٹوئٹا کمپنی کی 2 کاریں سیل کی، تو یہ پیرنتھیسس کا استعمال ہے۔ اس کے بعد نمبر 12 پر آ جاتے ہیں بریسز۔ گرامیٹیکلی بریسز آر یوزڈ فار ڈبل بریک ڈاؤن ایکسپلینیشن آف سینٹینس۔ کسی بھی سینٹینس کے اندر مزید دوسری دفعہ بھی آپ نے کسی چیز کی ایکسپلینیشن کرنی ہے تو آپ نے بریسز استعمال کرنی ہے، بریسز کے اندر آپ نے پیرنتھیسس استعمال کرنی ہے اور اس طرح آپ نے ایکسپلین کر دینا ہے۔ علی اکبر ہو لیوز ان کراچی، اس کے بعد میں نے بریسز یوز کی۔ فیصل ٹاؤن، اس کے بعد میں نے پیرنتھیسس یوز کی ود مائی بردر اور دونوں کو بند کر کے لکھ دیا از گوئنگ ٹو دبئی۔ اس فکر میں میں نے پہلے والے فریز کو فیصل ٹاؤن کے ساتھ ایکسپلین کیا اور فیصل ٹاؤن کو میں نے اپنے بھائی کے ساتھ ایکسپلین کیا اور اس کے ساتھ میں نے پھر بات کی کہ وہ کیا کرنے لگا ہے، وہ دبئی جا رہا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پنکچویشن ہے بریکٹس۔ یہ 3 چیزوں کے بریک ڈاؤن کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ بیسیکلی کسی بھی فکر کے اندر آپ نے 3 ایسی چیزیں ہیں جس کو سیریز میں ایکسپلین کرنا ہے تو آپ وہاں پہ بریکٹس یوز کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل وہی مثال میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں، علی اکبر ہو لیوز ان کراچی، فیصل ٹاؤن ود مائی بردر زمان از گوئنگ ٹو دبئی۔ تو میں نے بردر کو بھی مزید ایکسپلین کر دیا کہ بردر کون سا ہے، زمان کو ایکسپلین کر دیا۔ تو اس طرح بریکٹس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو آپ نے ان 3 چیزوں کے استعمال کو سمجھنا ہے اور اس طریقے سے یوز کرنا ہے۔ اس کے بعد نمبر 14 پہ پنکچویشن آ جاتی ہے کوٹیشن مارک۔ یہ بہت جگہ پر آپ نے اس کا استعمال دیکھا ہو۔ گرامیٹیکلی کوٹیشن مارکس آر یوزڈ فار ایمفسائز اور ہائی لائٹ این انفارمیشن ان سینٹینس۔ کسی بھی انفارمیشن کو امپورٹنٹ بنانے کے لیے یا کسی بھی انفارمیشن کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے ہم کوٹیشن مارک یوز کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہولی پرافٹ آر دی لاسٹ میسنجر آف اللہ، یعنی کہ اس چیز کو میں نے ہائی لائٹ کیا، امپورٹنس دی، تو میں نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، تو میں نے اس کو کوٹیشن مارکس کے اندر بند کر دیا۔ تو یہ عام طور پر یوز ہونے والے پنکچویشن مارکس تھے جو گرامر میں بہت زیادہ یوز ہوتی ہیں اور ان سے ریلیٹڈ بہت زیادہ کویسچنز بھی پوچھے جاتے ہیں۔ تو آپ نے ان تمام کو میمورائز کرنا ہے، ان تمام کی ایکسپلینیشن اور یوزز کو سمجھنا ہے اور اسی طریقے سے آپ نے اپنی گرامر کی تیاری کرنی ہے تاکہ آنے والے ایگزامز اور کمپٹیٹیو ایگزام میں آپ کا فائدہ ہو سکے۔ میری اس طرح کے اور انفارمیٹیو اور کریٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے پروفیسر فار یو چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔